डॉक्टर कुमार विश्वास, जिन्होंने काफ़ी बेहतरीन तरीके से जॉनी इलिया साहब के जो नगमे हैं वो इस किताब में पेश किए हैं। तो अ, मेरा यही कहना है कि जो आशिक मिजाज लड़के हैं या फिर जिनको शायरियों का बहुत सा शौक़ है, वो इस किताब को ज़रूर पढ़ सकते हैं। तो मैं आपके सामने इस किताब में जॉनी इलिया साहब ने कुछ लिखे गए नगमे पेश करना चाहता हूँ। तो दिस इज़ माय फर्स्ट वीडियो, सो अगर इसमें मुझसे कुछ मिस्टेक होती है या फिर कुछ होता है तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि मैं उतना शायरियों में हूँ नहीं। मेरी ये फर्स्ट किताब है, क्योंकि जॉनी इलिया साहब का आजकल के युग में बहुत प्रचलन हो रहा है, नए लड़के बहुत से सुनने को चाह रहे हैं। तो ये मेरी पेशकश एक जॉनी इलिया साहब की याद में मैं आपको बताना जा रहा हूँ। बस अगर कुछ गलती होती है तो मुझे माफ़ कर देना गाइस। सो बिना देरी करते हैं स्टार्ट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। बस यही मेरा एक आपसे रिक्वेस्ट है। तो करते हैं स्टार्ट। तो मैं 2 लाइन आपके सामने पेश करना जा रहा हूँ। वो खुदा हो कि आदमो इल्बिस, सबके बस, सब के सब आजमाए जाएंगे। शख्सारो तुम्हारे सारे परिंदे एक नफज में उड़ाए जाएंगे। हम जो अब तक कभी न पाए गए, किन ज़माने में पाए जाएंगे। वाह, पाए ही जा रहे हैं साहब को, हम पढ़ रहे हैं तो। जहम हमने किया है गम दिल में, उसका अब सूद खाए जाएंगे। शहर की महफिलों में हम और वो साथ में अब क्यों बुलाए जाएंगे। आग से खेलना है शौक़ अपना, अब तेरे खत जलाए जाएंगे। ए निकम्मे तुम्हारे कूचे के ए निकम्मे तुम्हारे कूचे के, जाने क्या कुछ कमाए जाएंगे। है हमारी रज़ाई अपने में, हम खुद अपने में आए जाएंगे। हम न होकर भी शहरे बुदिश में हम न होकर भी शहरे बुदिश में आए जाएंगे, आए जाएंगे। मुझसे कहता था कल, ए शाले बलूत, सारे सारे जलाए जाएंगे। होगा जिस दिन फना से अपना विशाल, हम नहायत सजाए जाएंगे। वाओ, ब्यूटीफुल पोएट्री बाय जॉन इलिया साहब। आप मेरी रीडिंग पे थोड़ा सा गौर फरमाइए। और बस मेरा ये फर्स्ट वीडियो है, जो कि मैं वीडियो से थोड़ा सा हिचकिचाता हूँ, और फिर किताब भी पढ़ने का मुझे उतना उर्दू पढ़ने का मुझे उतना ये नहीं है। फिर भी मैं सीख रहा हूँ धीरे धीरे, तो माफ़ करिएगा अगर कुछ गलती होती है तो। हमको सौदा था सर के मान में थे, पाँव फिसला तो आसमान में थे। सुनिएगा, हमको सौदा था सर के मान में थे, पाँव फिसला तो आसमान में थे। है निदायत लहू न रोया दिल, है निदायत लहू न रोया दिल, जख्म दिल के किसी चट्टान में थे। मेरे कितने ही नाम हैं हम नाम, मेरे कितने ही नाम हैं हम नाम, मेरे और मेरे दरमियान में थे। मेरा खुद पर से एतबार उठा, कितने वादे मेरे उठान में थे। ये अपने महबूब से परेशान होकर परमिशन मांगते हुए कि किसी लड़की को और किसी कहीं और दिल लगा लूँ, तो उसकी इजाज़त मांगते हुए जॉनी इलिया साहब। तुम्हारी हिजर मना लूँ अगर इजाज़त हो, मैं दिल किसी और से लगा लूँ अगर इजाज़त हो। तुम्हारे बाद भला क्या है वादो पैमा, बस अपना वक्त गवा लूँ अगर इजाज़त हो। तुम्हारे हिजर की शबे हाय कार में जाना, तुम्हारे हिजर की शबे हाय कार में जाना, कोई और चिराग जरा लूँ अगर इजाज़त हो। जुनू वही है वही मैं, मगर है शहर नहा, यही भी यहाँ भी शोर मचा लूँ अगर इजाज़त हो। कैसे है ख्वाहिश महागिरी, मगर फिर भी मैं अपने ज़ख्म दिखा लूँ अगर इजाज़त हो। तुम्हारी याद में जीने की आरज़ू है अभी भी,
تمہاری یاد میں جینے کی آرزو ہے ابھی بھی، کچھ اپنا حال سنبھالو اگر اجازت ہو، کچھ اپنا حال سنبھالو اگر اجازت ہو۔ تو دیکھیے جون ایلیا صاحب برسوں کی محبت سے تنگ آ کر کیا لکھتے ہیں، مگر لکھنا اپنی طرح، پر موو آن تو جون ایلیا صاحب کبھی کر ہی نہیں پائے ایسا مجھے لگتا ہے۔ کبھی اتنے شعر و شاعری وہ ان کی یاد میں لکھتے رہے۔ چلیے نیکسٹ ون۔ تو ابھی میں پھر سے جو پڑھنے جا رہا ہوں وہ بھی ایک بہترین شاعری کلام ہے۔ تم سے اب تو جا چکا ہوں میں، تم سے بھی تو اب جا چکا ہوں میں، دور ہاں دور آ چکا ہوں میں، یہ بہت غم کی بات ہو شاید، اب تو غم بھی گوا چکا ہوں میں، اس گما کے عالم میں آخرش کیا بھلا چکا ہوں میں، اب ببر شیر اشتہا ہے میری، شاعروں کو تو کھا چکا ہوں میں ہوں معمار پر یہ بتلا دوں، شہر کے شہر ڈھا چکا ہوں میں، حال ہے ایک عجب فساغت کا، اپنا ہر غم منا چکا ہوں میں، لوگ کہتے ہیں میں نے جوگ لیا ہے، لوگ کہتے ہیں میں نے جوگ لیا ہے، اور دھنی رما چکا ہوں میں، نہیں املا درست غالب کا، شفتہ کو بتا چکا ہوں میں۔ کچھ دو لائنیں۔ قیامت بھی اس کے شکم کی شکن، قیامت بھی اس کے شکم کی شکن، کوئی بس میرا پھر چلا ہی نہیں، اسے خون سے اپنے سینچا مگر تمنا کا پودا پھلا ہی نہیں۔ سنیے گا پھر سے۔ قیامت بھی اس کے شکم کی شکن، کوئی بس میرا پھر چلا ہی نہیں، اسے خون سے اپنے سینچا مگر تمنا کا پودا پھلا ہی نہیں۔ ایک لائن جون ایلیا صاحب نے لکھی ہے، پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں، زمیں کا بوجھ ہلکا کیوں کرے ہم۔ سنیے، پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں، زمیں کا بوجھ ہلکا کیوں کرے ہم۔ This is for most of the boys, they fell in love and they just fly in sky. So ان کے لیے جون ایلیا صاحب لکھتے ہیں، اس نے ہم کو گمان میں رکھا اور پھر کم ہی دھیان میں رکھا، کیا قیامت منہ تھی وہ جس نے حشر اس کی اٹھان میں رکھا، جوشش خون ہے اپنے فن کا حساب، ایک چوب ایک چٹان میں رکھا، لمحے لمحے کی اپنی تھی ایک شان، تو نے ہی ایک شان میں رکھا، ہم نے پیہم قبول رد کر کے اس کو ایک امتحان میں رکھا، تم تو اس یاد کی امان میں ہو، اس کو کس کی امان میں رکھا، اپنا رشتہ زمیں سے ہی رکھو، کچھ نہیں آسمان میں رکھا۔ So boys don't fly in sky when you get in love. جون ایلیا صاحب پہ بیتی ہے، وہ بتا رہے ہیں کہ بس زیادہ اڑو مت، ایک دن تمہیں آسمان سے گر کر زمیں پر جانا ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں نیکسٹ کی طرف۔ تو یہ سنیے گا، اور اس کے بعد بس میں آپ کو یہ درخواست کروں گا کہ آپ ضرور اس کتاب کو پرچیز کریے امیزون فلپکارٹ جہاں سے ملتی ہے، اور پلیز پڑھیے، یہ کتاب کافی بہترین ہے شاعر مزاج لڑکوں کے لیے۔ میں شاعری نہیں سنتا تھا اور نہیں پڑھتا تھا، پر جب سے میں نے جون ایلیا صاحب کے کچھ نغمے انسٹاگرام پہ پڑھے تو میں نے یہ کیا کہ میں نے کتاب بائی کر لی اور ابھی پڑھنے لگا ہوں، تو مجھے کافی کچھ حد تک شاعری میں انٹرسٹ آنے لگا ہے، اور میرا انٹرسٹ اتنا بڑا کہ میرا من ہوا کہ ویڈیو بنا ہی لینا چاہیے، اور جو بھی لوگ شاعریوں کو سننا چاہتے ہیں ان کو دکھائی دینا چاہیے۔ مجھے پتہ ہے کہ یہ میرا پہلا ویڈیو ہے تو کافی حد تک لوگ مجھے ناپسند کریں گے، پر
آ، آ، کچھ مطلب شروعات کچھ ایسی ہی ہوتی ہے. آگے آگے اگر میں پڑھتا جاؤں گا اور آپ کے ساتھ ویڈیو بناتے جاؤں گا تو میری بھی پڑھائی میں کچھ درستی ہوگی اور کچھ امپرومنٹ ہوگی ضرور. تو چلیے شروعات کرتے ہیں. عذاب ہجر بڑھا لوں اگر اجازت ہو، عذاب ہجر بڑھا لوں اگر اجازت ہو، ایک اور زخم کھا لوں اگر اجازت ہو، تمہارے عریض و لب کی جدائی کے دن میں جام منہ میں لگا لوں اگر اجازت ہو، تمہارے حسن تمہارے خیال کا چہرہ شباہتوں میں چھپا لوں اگر اجازت ہو، تمہیں سے ہے میرے ہر خواب شوق کا رشتہ، تمہیں سے ہے میرے ہر خواب شوق کا رشتہ، ایک اور خواب کما لوں اگر اجازت ہو، تھکا دیا تمہارے فراق نے مجھ کو، کہیں میں خود کو گرا لوں اگر اجازت ہو، بارہ نام بنام شب وصال ہے ہاں، شب فراق منا لوں اگر اجازت ہو. جوانی الیاس صاحب لکھتے ہیں. میں اور 2 لائنیں پیش کرنا چاہتا ہوں، پھر اس کے بعد الوداع. نہیں معلوم ہو سکا دل کے اپنی امید آخری کیا کی، جان دنیا کی چاکری کر کے تو نے دل کی وہ نوکری کیا کی. ایک بار پھر سے پڑھتا ہوں. نہیں معلوم ہو سکا دل نے اپنی امید آخری کیا کی، جان دنیا کی چاکری کر کے تو نے دل کی وہ نوکری کیا کی. Hats off to this man.